اپنے والد گرامی کے اپنے پورے کنبے کے قاتل کو امام زین العابدین نے اپنے دست مبارک سے پانی کا کٹورا بھر کے دیا. پھر پوچھا پیاس بجھ گئی ہے یا اور چاہیے؟ کہتا ہے اور چاہیے. پھر دوسرا کٹورا دیا, پھر تیسرا کٹورا دیا. تو وہ کہنے لگا ابن زیاد کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ فرمایا ظالم تجھے کون نہیں جانتا, پہچانا ہے تجھے, لیکن ایک دن تیرے پاس ہم آئے تھے, جو تو نے کیا وہ تیری تربیت کا ظرف تھا, جو میں نے کیا یہ میری تربیت کا ظرف تھا. آتش دوزخ شبا کے دے بے نہیں خوف آتش دوزخ شبا کے دے بے نہیں پورا کے کرے.